बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हजारों करोड़ों दुरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और आपकी आलो औलाद पर। अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान की रहनुमाई के लिए कम व बेश 1,24,000 अम्बिया अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। अम्बिया इकराम की बासित का सिलसिला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और इस मुबारक सिलसिले का इख्तिताम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खातिबुन नबिय्यीन हैं। कुरान करीम में मुतअद्दिद अम्बिया इकराम के अस्माए गिरामी मज़कूर हैं, जबकि बाज़ अम्बिया इकराम के नाम हदीस मुबारका में भी मिलते हैं। इन बुर्गज़ीदा हस्तियों ने एक तरफ लोगों को अल्लाह ताला के पैगाम से रोशना करवाया तो दूसरी तरफ खुद को नमूने के तौर पर पेश किया ताकि उनकी पैरवी से दुनिया व आखिरत में कामयाबी हासिल की जा सके। आसमानी दुनिया की गहमा गहमी किसी बड़ी खबर की नवीद सुना रही थी। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था, तस्बीह व तहलील में मसरूफ फरिश्तों के तजस्सुस और बेचैनी में इजाफा होता जा रहा था। नजरें बैतुल मामूर पर थी और कान अल्लाह ताला की पुकार के मुंतजिर। बिलाखिर इंतजार की घड़ियां खत्म हुई और अल्लाह ताला का हुक्म फजा में बुलंद हुआ, मैं जमीन पर अपना नाई बनाने वाला हूँ। फरिश्ते इस फैसले पर हैरान थे और मुतअज्जब भी। इनका ख्याल था कि जिन्नात की तरह ये भी जमीन पर लड़ाई झगड़ा और फसाद करेंगे। चुनाचे उन्होंने इस फैसले की हिकमत मालूम करने की गर्ज से डरते डरते अर्ज की, ए हमारे रब, ऐसे शख्स को क्यों पैदा करता है जो जमीन में फसाद करे और खून बहाए, और हम तेरी तस्बीह हमद और पाकीज़गी बयान करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। तख्लीक़ आदम अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो कुराए अर्ज से मट्टी लेकर आएं। हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक मुट्ठी खाक से पैदा फरमाया। यह मिट्टी तमाम रूए जमीन से हासिल की गई थी। यही वजह है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल में मुख्तलिफ रंग व ज़ुबान के लोग पाए जाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और इनकी रूह फूंकी तो उनको छींक आई, जिस पर उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। यूं सबसे पहले इनके मुंह से अल्लाह की हम्द निकली। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 4 अजीम शर्फ और मर्तबे अता फरमाए। अपने हाथों से पैदा फरमाया, रूह फूंकी, फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म फरमाया, अशिया के नाम के इल्म से सरफराज फरमाया। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम नाम सिखाकर और इन चीजों को फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो इन चीजों के नाम बताओ। उन्होंने कहा, ए अल्लाह, तेरी जात पाक है, हमें इल्म नहीं सिवाय इसके जो तूने हमको सिखाया है। बेशक आप बड़े इल्म और हिकमत वाले हैं। फिर अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप इन चीजों के नाम बता दो। सो उन्होंने इन सब चीजों के नाम बता दिए। अल्लाह ताला ने फरमाया, देखो, मैंने तुमसे न कहा था कि मैं जमीन और आसमान की तमाम पोशीदा चीजों से वाकिफ हूँ और इन बातों को भी जानता हूँ जिनको तुम जाहिर कर देते हो और जिनको तुम अपने दिल में रखते हो। अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा किया। उसने इनकार कर दिया और तकब्बर किया, वो काफिरों में हो गया। अल्लाह ताला ने इब्लीस से पूछा, जब मैंने तुझको हुक्म दिया तो किस चीज ने तुझको सजदे से बाज रखा? इसने कहा, मैं इससे अफजल हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया और इसे खाक से। अल्लाह ताला ने फरमाया, तू बेशक से उतर जा, तुझे हक नहीं कि तू यहाँ रह कर गुरूर करे, बस निकल जा, बेशक तू जलीलों में से है। उसने कहा, मुझे उस दिन तक मोहलत अता फरमाए जिस दिन क़यामत आएगी। अल्लाह ताला ने शैतान को मोहलत अता फरमा दी तो उसने फरमाया, अब मैं तेरे बंदों को क़यामत तक बहकाऊंगा, आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो लोग तेरी पैरवी करेंगे मैं तुझ समेत इन सब को जहन्नम में भर दूंगा। इब्लीस और शैतान एक ही सिफ्त और हकीकत के दो ऐसे नाम हैं जिसका काम अल्लाह ताला के बंदों को वरगलाना, शर फैलाना, इन्हें अल्लाह से बागी करके बुराई के कामों की जानिब राग़िब करना है। ये इंसान का वो अज़ली दुश्मन है जो क़यामत तक इसका पीछा नहीं छोड़ेगा। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्ते नूर से, आदम मिट्टी से और इब्लीस आग से पैदा किया गया है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, जिन्नात हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 2000 साल पहले इस दुनिया में आबाद थे, जिन्होंने दुनिया में फसाद मचा रखा था। चनाचे अल्लाह ताला ने फरिश्तों के एक लश्कर को दुनिया में रवाना किया, जिन्होंने इन जिन्नात को मार मार कर समुद्री जजीरों और वीरान इलाकों में भगा दिया। हजरत सईद बिन मंसूर रहमतुल्लाह का कौल है कि इस मौके
موقع پر بہت سے جنات قتل کیے گئے اور کچھ گرفتار بھی ہوئے۔ انہی میں ابلیس بھی تھا جو ابھی بچہ تھا۔ اسے آسمان پر لا کر رکھا گیا۔ یہ فرشتوں کے ساتھ عبادت میں مصروف ہو گیا اور بہت جلد علوم کا ماہر اور عبادت گزار بن گیا۔ ابلیس آسمانوں میں فرشتوں کا سردار بن گیا تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ابلیس کا نام عزرائیل تھا۔ سورہ کہف آیت نمبر 50 میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ابلیس جنات میں سے تھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شیطان آدمی کے جسم میں خون کی طرح سرایت کر جاتا ہے۔ بندے کا دل اس کا خالص ٹھکانہ ہے، تاہم شیطان کو اتنی قوت حاصل نہیں کہ وہ انسان کو رائے حق سے زبردستی ہٹا دے۔ یہ دوسری بات ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں وسوسے اور برے خیالات ڈال کر انہیں برائی کی طرف راغب کرتا رہتا ہے، اور یہی بندوں کا امتحان ہے۔ یوں تو جنت میں تمام آسائشیں نعمتیں موجود تھی، لیکن اس کے باوجود آدم علیہ السلام تنہائی اور اجنبیت محسوس کرتے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی تنہائی دور کرنے کا بندوبست فرمایا اور حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت حوا کو حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں طرف کی پسلی سے پیدا کیا کہ جب وہ سو رہے تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ وہ اور ان کی بیوی جنت میں سکونت فرمائیں، جہاں سے چاہو بلا روک ٹوک کھاؤ، لیکن اس درخت کے پاس نہ جائیں ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا بڑے آرام اور سکون سے جنت میں رہنے لگے۔ روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام 100 یا 60 سال جنت میں رہے۔ اس عرصے میں دونوں پر جنت کے کسی بھی حصے میں جانے پر پابندی نہ تھی سوائے شجر ممنوعہ کے۔ شیطان اب ان دونوں کا کھلا دشمن تھا اور اپنی سزا کا بدلہ لینے کے لیے برقرار بھی۔ اس کی شدید خواہش تھی کہ یہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کریں۔ پھر شیطان نے ان دونوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا، تمہارے رب نے تم دونوں کو اس درخت سے اس لیے منع فرمایا کہیں یہ پھل کھا تم دونوں فرشتے نہ ہو جاؤ یا کہیں ہمیشہ زندہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ شیطان کی ان باتوں نے حضرت حوا کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ پھر شیطان کی مسلسل سازش رنگ لائی اور اس نے حضرت حوا علیہ السلام کو پھل کھانے پر راضی کر لیا۔ ایک دن حضرت حوا نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا ہم اس شجرے ممنوعہ کا ذرا سا حصہ کھا کر تو دیکھیں، آخر وہ کیا راز ہے جو اللہ تعالیٰ نے اسے کھانے سے منع فرمایا۔ شروع میں تو حضرت آدم علیہ السلام اس کے لیے تیار نہ تھے، لیکن پھر حضرت حوا علیہ السلام کے مسلسل اصرار پر وہ راضی بھی ہو گئے۔ پھر ان دونوں نے پھل کو پورے طور پر چکھا بھی نہ تھا کہ ان کی سترگاہیں ایک دوسرے پر عیاں ہو گئی، جس پر دونوں بدحواسی اور پریشانی میں جنت کے درختوں کے پتے توڑ توڑ کر اپنا بدن چھپانے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں کو پکارا اور فرمایا کیا میں نے تم کو منع نہیں کیا تھا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا اور شیطان کے ورغلانے میں نہ آنا؟ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ دونوں نے جب اللہ تعالیٰ کی پکار سنی مارے خوف الہی کے کانپ اٹھے، نہایت لاچارگی اور عاجزی سے اپنی خطا پر ندامت اور شرمندہ ہوتے ہوئے بارگاہ خداوندی میں عرض کی اے ہمارے رب، ہم دونوں سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ اب اگر آپ نے ہم پر رحم و کرم نہ کیا اور ہمیں معاف نہ فرمایا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب تم دونوں ایک خاص مدت تک زمین پر ہی رہو گے جہاں تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے اور وہاں ہی مرنا ہے اور اسی میں سے پھر پیدا ہونا ہے۔ چنانچہ دونوں کو زمین کی طرف روانہ کر دیا۔ روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ہند، حضرت حوا علیہ السلام کو جدہ اور ابلیس کو بصرہ میں چند میل کے فاصلے پر اتارا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام جنت سے ہند میں اترے تو ان کے پاس حجر اسود تھا اور جنت کے درختوں کے پتوں کی ایک مٹھی بھی تھی۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ان پتوں کو زمین پر پھیلا دیا اور یہ خوشبودار درخت ان پتوں ہی کی پیداوار ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور گندم کے 7 دانے ساتھ لائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا ہے؟ عرض کیا یہ اس درخت کا پھل ہے جس سے آپ کو روکا گیا تھا لیکن آپ نے تناول کر لیا تھا۔ فرمایا تو اب میں اس کا کیا کروں؟ عرض کیا ان کو زمین میں بو دیجیے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بو دیے اور وہ دانے وزن میں ان دنیا کے دانوں سے لاکھ درجے زیادہ تھے۔ وہ دانے اگے، حضرت آدم علیہ السلام نے فصل کاٹی، پھر دانوں کو جدا کیا، پھر صفائی کی، اسے پیس کر آٹا گوندھا اور روٹی پکائی۔ اس طرح محنت و مشقت کے بعد اسے کھایا۔ حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آنے کے بعد نہایت شرمسار اور افسردہ تھے۔ حضرت حوا علیہ السلام سے علادگی نے بھی سخت پریشانی میں مبتلا کر دیا۔ روایت میں آپ ایک طویل عرصے تک اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑاتے اور فریاد کرتے
روتے اور آنسو بہاتے رہے، یہاں تک اللہ تعالیٰ نے رحم کیا اور پھر ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آ کر انہیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے معافی کی نوید سنائی۔ حضرت آدم علیہ السلام خوشی سے سرشار بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہو گئے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں لے کر مکہ آئے، جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے کعبہ شریف کی بنیاد رکھی، پھر اس کے گرد طواف کیا۔ طواف سے فارغ ہو کر حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں جبل عرفات پر لے گئے، جہاں حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا تشریف فرما تھی، لیکن طویل عرصے کی جدائی اور حالات نے بہت سی جسمانی تغیرات پیدا کر دی، چنانچہ دونوں ایک دوسرے کو پہچان نہ پائے، جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دونوں کا تعارف کروایا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کی ملاقات کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد کثیرہ سے نوازا۔